حال مسانی دائمی ہے آپ سے اور یہ قرآن کا حصہ بنی ہے آپ سے اور یہ قرآن کا حصہ بنی ہے آپ سے آپ کی آمد ہوئی دونوں ہی بیٹے مل گئے آپ کی آمد ہوئی دونوں ہی بیٹے مل گئے آج پھر جابر کے گھر میں ہر خوشی ہے آپ سے آج پھر جابر کے گھر میں ہر خوشی ہے آپ سے وہاں جبلت سے بغاوت اور یہاں پر اختیار وہاں جبلت سے بغاوت اور یہاں پر اختیار بند مٹھی میں بھی نادق کنکری ہے آپ سے بند مٹھی میں بھی نادق کنکری ہے آپ سے آپ کے اقبال سے وہاں خوف ہے کسی نپن آپ کے اقبال سے وہاں خوف ہے کسی نپن ایسا لگتا ہے کہ دنیا ڈر گئی ہے آپ سے ایسا لگتا ہے کہ دنیا ڈر گئی ہے آپ سے آپ کے اقبال سے وہاں خوف ہے کسی نپن آپ کے اقبال سے وہاں خوف ہے کسی نپن ایسا لگتا ہے کہ دنیا ڈر گئی ہے آپ سے دار ندوہ سے چلے تھے وہ بہت کچھ سوچ کر دار ندوہ سے چلے تھے وہ بہت کچھ سوچ کر ہاتھ میں تلوار ہے پر تھرتھری ہے آپ سے ہاتھ میں تلوار ہے سبحان اللہ تھرتھری ہے آپ سے دار ندوہ سے چلے تھے وہ بہت کچھ سوچ کر ہاتھ میں تلوار ہے پر تھرتھری ہے آپ سے صرف تاجر ہی سمجھتے آج تک بھی ہم انہیں صرف تاجر ہی سمجھتے آج تک بھی ہم انہیں اب وہ ذنورہ نسمان غنی ہے آپ سے اب وہ ذنورہ نسمان غنی ہے آپ سے آپ کا فرمان سر آنکھوں پہ رکھے ہر کوئی آپ کا فرمان سر آنکھوں پہ رکھے ہر کوئی عام یہ اعلان ہے مولا علی ہے آپ سے عام یہ اعلان ہے مولا علی ہے آپ سے جس کو ضعیف یاد ہو اس کے لیے آسان ہے جس کو ضعیف یاد ہو اس کے لیے آسان ہے وہ سمجھ لے گا حسینی زندگی ہے آپ سے سبحان اللہ وہ سمجھ لے گا حسینی زندگی ہے آپ سے آپ کے الطاف کے کتنے طریقے ہیں حضور آپ کے الطاف کے کتنے طریقے ہیں حضور غوث کی ہے غوثیت اور خواجگی ہے آپ سے سبحان اللہ غوث کی ہے غوثیت اور خواجگی ہے آپ سے یہ بکتا ہے میری ٹوپی کا قلب بھی آپ ہی کی دین ہے میری ٹوپی کا قلب بھی آپ ہی کی دین ہے یہ رفیع الدین شرفی قادری ہے آپ سے یہ رفیع الدین شرفی قادری ہے آپ سے یہ جو ہے سبل مسانی دائمی ہے آپ سے سبحان اللہ